अमेरिका जैसी सुपर पावर और इकोनॉमिक जाइंट की अगर मुआशी ग्रोथ -25% तक, जबकि इंडिया की -22% तक श्रिंक हो सकती है, तो ऐसे में पाकिस्तान जैसे मुल्क की अगर इकोनॉमिक ग्रोथ जो है वो 0.4 तक गिरती है, तो ये कोई अचंभे की बात नहीं है। बल्कि माहिरीन तो उस वक्त ये भी कहते थे कि पाकिस्तान की हालत इससे भी मज़ीद ख़राब हो सकती है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहबाज बदर। आज मुस्लिम लीग नवाज़ ने प्री बजट सेमिनार मुनक्कद किया और इस सेमिनार का मकसद ये था कि वो हुकूमत के वो अदाद-ओ-शुमार जो कि हुकूमत ने पेश किए हैं चंद रोज़ पहले इकनॉमिक ग्रोथ के हवाले से, उनके हवाले से वो उसका जायज़ा ले सकें और इसके बाद वो हक़ाइक़ अवाम के सामने लाएं जो कि इस हुकूमत ने अवाम से छुपाए हुए हैं। बज़ाहिर ये एक बड़ी हेल्दी एक्टिविटी थी, क्योंकि अपोजिशन जमातें हों या मीडिया, उनको हुकूमत के इन जो अदाद-ओ-शुमार होते हैं इनके अगेंस्ट अपनी एक रिसर्च रिपोर्ट ज़रूर अवाम के सामने पेश करनी चाहिए, ताकि अवाम को दोनों तरफ का एक नैरेटिव मिलना चाहिए। तो इस हद तक मुस्लिम लीग नवाज़ की ये काविश काबिल तारीफ़ है, इसको सराहा जाना चाहिए और पाकिस्तान में ये कल्चर भी डेवलप होना चाहिए ताकि दोनों तरफ की जो राय है वो अवाम के सामने रखी जा सके। मगर अफसोस की बात यह है कि हस्बे आदत मुस्लिम लीग नवाज़ ने इसे भी एक सियासी पॉइंट स्कोरिंग की हद तक महदूद करके इसके असरात को खुद ही ज़ाइल कर दिया। और अपनी ये जो प्री बजट सेमिनार था, इसमें जो भी इन्होंने गुफ्तगू की उसका लुब्बे लबाब उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में करके खुद ही बता दिया। और शहबाज शरीफ साहब ने अपने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की इब्तदाई झूठों से की। उन्होंने यके बाद दीगरे कई एक झूठ बोले इस सेमिनार के हवाले से, और जिससे ये अंदाज़ा हो गया कि अंदर सेमिनार में जो भी मुस्लिम लीग नवाज़ ने गुफ्तगू की होगी, जो भी लाहेमल तय किया होगा, वो दरअसल हक़ाइक़ के ख़िलाफ़ जाकर और सरीहन इस बात पर उनका फोकस होगा कि किसी भी तरह हुकूमत के जितने भी अदाद-ओ-शुमार हैं, जो नंबर दिए गए हैं, इनके असर को ज़ायल किया जाए और अपना एक वो नैरेटिव सामने लेकर आया जाए जिसमें हुकूमत के अच्छे कामों की भी तरदीद की जा सके। तो शहबाज शरीफ साहब ने जब अपने इस सेमिनार के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में शहबाज शरीफ ने अपने जो स्पीच है, जो अपनी तकरीर है, उसका आगाज़ ही उन्होंने झूठ से किया। और उन्होंने एक बहुत बड़ा झूठ यहाँ पर बोला कि पाकिस्तान की जो मुआशी ग्रोथ है जो कि 3.94 बताई गई है, ये एक सरासर झूठ है, इसमें मुबालगा रही है और हकीकत का इससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। और उन्होंने एक कदम आगे बढ़कर ये भी कहा कि स्टेट बैंक ने तो इस हुकूमत के इस दावे की मुखालफत की है, तरदीद कर दी है कि ऐसे अदाद-ओ-शुमार तो हकीकत में वजूद ही नहीं रखते। तो जब शहबाज शरीफ ने इतनी बबागे दहल होकर ये बात कही, तो स्टेट बैंक के, अगर आप उसे चंद रोज़ पहले का एक उनका स्टेट बैंक के जो तर्जुमान है उनका बयान पढ़े, तो उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि स्टेट बैंक ने बाकायदा इस पर वजाहत दी है कि हुकूमत ने जो अदाद-ओ-शुमार मुआशी ग्रोथ के हवाले से सामने पेश किया है सबके सामने, वो बिल्कुल दुरुस्त हैं और हक़ाइक़ पर मबनी है और इसमें किसी भी तरह की कोई उन्होंने गलत बयानी से काम नहीं लिया। तो शहबाज शरीफ ने इस स्टेट बैंक की इस वजाहत के बावजूद, जो कि चंद रोज़ पहले दी जा चुकी है, उसके बावजूद उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ा बेबाकी के साथ ये झूठ बोला कि स्टेट बैंक ने तो इस बात की तरदीद की है, जो कि सरासर गलत है। और शायद शहबाज शरीफ को इस बात का इल्म नहीं है कि स्टेट बैंक ऑलरेडी इस पर अपनी वजाहत दे चुके हैं। और शहबाज शरीफ ने जो बात की थी, अगर वो तैयारी करके आते तो शायद उनको ये झूठ बोलने की ज़रूरत ना पड़ती। दूसरा, मुस्लिम लीग नवाज़ ने जो दावा किया अपनी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से, उन्होंने एक दावा किया कि जी उनकी जो मुआशी ग्रोथ थी वो 5% से ज़ायद थी जब वो नून लीग की हुकूमत गई। उसके बाद फ़ौरन जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई तो इन्होंने जो इकनॉमिक ग्रोथ है उसका बेड़ा गर्क कर दिया पाकिस्तान के अंदर, और जो पाकिस्तान की ग्रोथ है वो 0.4 तक जा गिरी थी, जो कि इस हुकूमत की बदतरीन कारकर्दगी का एक जीता जागता सबूत है। ये बड़े अफसोस की बात है कि जब आप कोई हक़ाइक़ पर बात करना चाहते हैं तो उस पर आप फिर जो दीगर अवामल होते हैं उनको दरगुजर करके, इग्नोर करके, नज़रअंदाज करके उनको सिर्फ़ और सिर्फ अपने सियासी मकासद हासिल करने की कोशिश करते हैं। जबकि हम सब जानते हैं जब लॉकडाउन हुआ तो उसके बाद अमेरिका जैसी जो सुपर पावर है, जो कि इकनॉमिक जाइंट भी जिसको कहा जाता है, उसकी अगर जो मुआशी ग्रोथ है वो -25% तक सुकड़ी है, इंडिया की -22% तक श्रिंक हुई है। तो ऐसे में पाकिस्तान, जो कि पहले ही कर्ज़ों में डूबा हुआ एक मुल्क है, जिसका पर कैपिटा इनकम बहुत ही कम है, जिसमें एक्सपोर्ट की बजाय इंपोर्ट्स पर ज़्यादा फोकस किया जा रहा था पहले कई दहाइयों से, तो ऐसे मुल्क की अगर मुआशी ग्रोथ
کم ہوتی ہے تو لوگوں کا یہ خیال تھا کہ پاکستان کی معاشی گروتھ اگر 0.4% تک گری ہے تو یہ زیادہ بری بات نہیں ہے، کیونکہ ماہرین تو اکنامک جو ایکسپرٹس تھے وہ تو اس سے بھی آگے کی برے حالات کی سوچ رہے تھے کہ پاکستان کی اکنامک گروتھ جو ہے وہ -10% تک گرنے کا امکان ہے۔ تو ایسی صورتحال میں اگر مسلم لیگ نواز اس تمام صورتحال پر اس پر غور کر لیتے تو شاید انہیں یہ جھوٹ بولنے کی بھی نوبت نہ آتی، کیونکہ امریکہ جیسا ملک اور چائنا جیسا ملک بھی اگر ان کی اکنامک گروتھ بھی شرنک ہوئی ہے تو پھر ایسے میں پاکستان کی جو معاشی گروتھ کا سکڑنا وہ سب کی سمجھ میں آتا ہے، کیونکہ اتنی اچنبھے والی بات نہیں ہے۔ مگر دیکھیے یہ کہ ستم یہ ہے کہ اس میں پاکستان کی جو اپوزیشن اور حزب اختلاف کی جماعتیں ہیں وہ ہر وقت اور ہر لمحہ اسی فراق میں رہتے ہیں کہ وہ کسی بھی طرح حکومت کے جو اچھے کام ہیں ان کو بھی اپنی سیاست کی نظر کر دیں، اور ان کے جو سیاسی فائدہ حکومت کو دیا جانا چاہیے وہاں پر بھی وہ بغض سے کام لے کر حکومت کو وہ ایڈوانٹیج نہیں دیتے، اس کی تعریف نہیں کرتے جو کہ جس کی حکومت مستحق ہوتی ہے۔ تو اگر پاکستان کی گروتھ، اب یہ دیکھیے کہ موجودہ صورتحال میں پاکستان کی گروتھ جو 3.94% بڑھی ہے، یہ اپوزیشن کو یہ باتیں ہضم نہیں ہو رہی، کیونکہ جس طرح انہوں نے پچھلے 3 سالوں سے پراپوگنڈا کیا تھا اور پاکستان اور میڈیا کے ساتھ مل کر جس طرح حکومت کو متنازع بنانے کی کوشش کرتے رہے، کبھی وہ چینی اسکینڈل کو بہت زیادہ اچھالتے رہے، کبھی وہ گندم کے اسکینڈل کے اوپر مسلسل ڈیبیٹ کرتے رہے، تو ایسی صورتحال میں ایک عام تاثر یہی بنتا جا رہا تھا کہ شاید حکومت کے اندر کہیں نہ کہیں ریڈ کی کمزوری ہے، حکومت اپنی ریڈ قائم نہیں کر پا رہی، یا جو طاقتور مافیا ہیں وہ حکومت کے قابو میں نہیں آ رہے۔ یہی وجہ تھی کہ مسلم لیگ نواز کی جو حکومت ہے وہ میڈیا کے ساتھ مل کر اس پراپوگنڈے کو کافی حد تک اچھالنے میں کامیابی رہی۔ مگر اب جب کہ حکومت اپنی گروتھ کو ایسا ایسا اپنی پالیسیز کی بنیاد کے اوپر بڑھاتی جا رہی ہے اور اس کے اثرات بھی نظر آ رہے ہیں، جیسے کہ مفتہ اسماعیل نے جو پریس کانفرنس کی اور وہاں پر ایک نیوز رپورٹر نے سوال کیا کہ پاکستان میں جو اس وقت معاشی گروتھ ہے، ترقی ہے، وہ کیسی جا رہی ہے، تو انہوں نے بڑی برائی کی اس حکومت کی۔ لیکن جب کاؤنٹر سوال کیا گیا کہ آپ کی جو کمپنی ہے کینڈی لینڈ، اس کا تو مسلم لیگ نواز کے دور حکومت کی نسبت اب اس کا جو پروفٹ ہے، جو انکم ہے، وہ تو 1.5 ارب سے زیادہ آپ کو اس وقت ہوئی ہے، تو اس پر مفتہ اسماعیل جو کہ اس سوال کی توقع نہیں کر رہے تھے کاؤنٹر سوال کی، تو مفتہ اسماعیل نے بڑے ہڑبڑاہٹ میں جواب دیا کہ میری کمپنی کے پروفٹ سے حکومت کی معاشی گروتھ کا کیا تعلق، جبکہ سراسر تعلق ہے، ڈائریکٹ تعلق ہے، براہ راست تعلق ہے، کیونکہ اسی طرح کمپنیاں ہی تو مل کر مجموعی طور پر ملک کا جو معاشی گروتھ ہے اس کو انڈیکیٹ کرتی ہیں، وہ اشاریے انہی کمپنیز کی تو ہوتے ہیں جو بعد میں مل جل کر وہ ایک ملکی گروتھ کا اشاریہ بنتے ہیں۔ تو مفتہ اسماعیل کے اس جواب سے بھی آپ اندازہ لگا لیں کہ مسلم لیگ نواز کی حکومت کسی بھی صورت، وہ چڑھتے سورج کو دیکھ کر بھی اس کو نظر انداز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو مسلم لیگ نواز کسی بھی صورت میں جو معاشی ترقی موجودہ حکومت کی زیر نگرانی ہو رہی ہے اس کا کریڈٹ وہ موجودہ حکومت کو دینے کو قطعی تیار نہیں ہے۔ مگر ایک اور بات جو مسلم لیگ نواز کو مزید تنگ کر رہی ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ حکومت نے کچھ ایسی پالیسیز بنائی ہیں جو کہ آنے والے 25 سالوں کو ریفلیکٹ کرتی ہیں، اور آنے والے اب ہر سال بتدریج یہ جو معاشی گروتھ ہے یہ بہتر ہوتی جائے گی، اور یہی بات حزب اختلاف کی جماعتیں اور خصوصاً مسلم لیگ نواز کے لیے بڑی یہ ایک تشویشناک صورتحال ہے، کیونکہ اگر اگلے 2 سالوں میں یہ معاشی گروتھ مزید بہتر ہو گئی تو پھر آنے والا الیکشن جو 2023 میں ہونے جا رہا ہے اس وقت مسلم لیگ نواز کو تحریک انصاف کے بطور سیاسی جماعت الیکشن میں کاؤنٹر کرنا بڑا مشکل ہو جائے گا، ان کو جوابی نیریٹو تیار کرنا اور اس کا جواب دینا بڑا مشکل ہو جائے گا، کیونکہ موجودہ حکومت جب اپنی مدت پوری کر کے عوام میں دوبارہ ووٹ مانگنے جائیں گی تو ان کے پاس بہت کچھ ہوگا لانگ ٹرم جو ایک پروگرس جو ہے اس کے لیے، اور جو شارٹ ٹرم ان کی جو پالیسیز ہیں اس پہ کافی حد تک ان کے نتیجے نمایاں بھی ہو چکے ہوں گے، اور بذات خود عمران خان جو ہیں اس وقت تو الیکشن کمپین کر رہے ہوں گے، جو سب سے بڑا ڈفرنس ہوگا اس وقت پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ کی جماعتوں میں، کیونکہ جو نواز شریف ہیں وہ علاج کے بہانے خود ساختہ جلا وطنی کاٹ رہے ہیں، تو اگلے الیکشن تک بھی ان کے آنے کی کوئی امید نہیں ہے۔ تو ایسے میں صرف مریم نواز ہی ایسی ہیں جو کراؤڈ پولنگ کا کام کسی حد تک کر سکتی ہیں، شہباز شریف کے اندر بھی یہ صلاحیت نہیں ہے، یہ ماننا پڑے گا، مگر عمران خان وہ ایک ایسی ہستی ہیں، شخصیت ہیں جن کا کرزما
آئندہ الیکشن میں بھی سر چڑھ کر بولے گا، اور یہی ڈیفرنس ہوگا جو کہ مسلم لیگ نواز اور تحریک انصاف کی پارٹیوں کے درمیان واضح ہوتا جائے گا۔ تو مسلم لیگ نواز کو فی الحال جو آج انہوں نے اپنا پری بجٹ سیمینار منعقد کیا، اس کے بعد جو انہوں نے پریس کانفرنس کی، تو اس پریس کانفرنس میں جو بھی ان کی طرف سے جو لب لباب آیا اس سیمینار کا، اس سے لگتا یہی ہے کہ مسلم لیگ نواز کو یہ معاشی ترقی ہضم نہیں ہو رہی، اور وہ کسی صورت اس بات کا کریڈٹ موجودہ حکومت کو نہیں دینا چاہ رہے، اس لیے وہ اسٹیٹ بینک کی وضاحت کو بھی اگنور کر کے اور اس دعوے کو کہ ملکی ترقی میں جو 3.94% تک اضافہ ہوا ہے جو معاشی گروتھ ہے، اس کو بھی وہ انکار کر رہے ہیں اس کا بھی، اور اس کے علاوہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے دور میں جو معاشی ترقی تھی وہ 5% سے زیادہ تھی، حالانکہ اس وقت جو تھے وہ جو قرضے تھے ان کا حجم آپ دیکھ لیں، جو پاکستان کا جو ریمیٹنسز تھے ان کا حجم آپ دیکھ لیں، قومی خزانے میں اس وقت کتنا پیسہ پڑا ہوا تھا وہ دیکھ لیں، اور لیکن جبکہ موجودہ حکومت نے قومی خزانے میں اس وقت 23 ارب ڈالر کے قریب ان کے خزانے میں پڑا ہوا ہے فارن ریمیٹنسز کی مد میں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں، یہ وہ ڈیفرنس ہے، موجودہ حکومت کی جو معاشی گروتھ ہے وہ ایکچول ہے، کیونکہ ملکی جو ایکسپورٹس ہیں وہ 25 بلین ڈالر تک پہنچ چکی ہیں، جبکہ نون لیگ کے دور میں اس سے کم تھیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کی بنیاد پر یہ کہا جا سکتا ہے کہ تحریک انصاف کی حکومت جو ہے وہ لانگ ٹرم معاشی پالیسی پر اس وقت عمل پیرا ہے، اور ہر گزرتے سال کے ساتھ موجودہ حکومت کے جو معاشی اشارے ہیں وہ بھی بہتر ہوتے جائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ مسلم لیگ نواز کی جو پریشانیاں ان میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔